के अंदर पहली दफ़ा एक जदीद ट्रांसपोर्ट का निज़ाम बनने के लिए जा रहा है। अगर K4 का मनसूबा 10 अरब की कॉस्टिंग हो या 100 अरब की कॉस्टिंग हो, वफाक हुकूमत ने हम इसे मुकम्मल करेंगे। उन बसों में आप जब सफ़र करेंगे तो आपको डिफरेंस का पता चलेगा कि जो सिर्फ दावे और वादे करते हैं और जो काम करते हैं उन दोनों के दरमियान क्या फ़र्क होता है। और कराची वाले अब हो जाएं खुश, क्योंकि उनके लिए आ गई एक ऐसी खुशखबरी कि जिस चीज के लिए उन्होंने इतने अरसे सब्र किया, अब कराची में ट्रांसपोर्ट का मसला हल होता हुआ दिखाई दे रहा है। जी हां, कराची में मास ट्रांजिट मंसूबे के तहत 40 ग्रीन लाइन बसें आ चुकी हैं और गुज़िश्ता रोज वफाकी वजीर असद उमर, गवर्नर सिंध इमरान इस्माइल और उनके साथ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के दीगर वज़रा ने भी, बशमूल मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट के वफाकी वजीर अमीनुल हक ने भी इन बसों को रिसीव किया। कराची पोर्ट पर आने वाली इन बसों से साबित हो गया कि कराची में मास ट्रांजिट मंसूबा अब पाया तकमील की जानिब पहुंच चुका है। याद रहे कि जापान इंटरनेशनल कॉर्पोरेशन एजेंसी के ताउन से इस मंसूबे का आगाज हुआ था, लेकिन ताखीर का ये शिकार रहा। कमोबेश 5.5 साल ये मंसूबा ताखीर का शिकार रहा। ताहम ये मंसूबा अभी भी शुरू नहीं हुआ, लेकिन इस मंसूबे में ग्रीन लाइन बस, जो कि एक बहुत ही इंपॉर्टेंट पहलू था, उसमें से 40 बसें आ चुकी हैं और गवर्नर सिंह ने ये बात कही है कि मजीद 40 बसें अक्टूबर में पहुंच जाएंगी। याद रहे कि जायका, जो कि जापान इंटरनेशनल कॉर्पोरेशन एजेंसी है, साबिक नाज़िम कराची मुस्तफा कमाल के दौर से कराची में मास ट्रांजिट मंसूबे के लिए ये मुतहरिक रही। जापान और पाकिस्तान के इश्तिराक से कराची में बढ़ती हुई आबादी को देखते हुए यहां पर ट्रांसपोर्ट का मसला हल करने के लिए दोनों मुमालिक ने फैसला किया और इसी सिलसिले में कराची ट्रांसपोर्ट इंप्लीमेंटेशन प्रोजेक्ट 2030 का इनेकाद हुआ। दिसंबर 2012 में इसका आगाज हुआ था और वजारत मवासलात की जानिब से ये तमाम तर प्रोजेक्ट इंप्लीमेंटेशन फेज तक पहुंचाना था, लेकिन इसमें इब्तिदाई दिनों से ही ताखीर का सामना रहा, क्योंकि उस वक्त साबिक सदर आसिफ अली जरदारी की हुकूमत यानी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी हुक्मरान जमात थी। बिलाखिर 2013 के इलेक्शन के बाद पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून इक़्तिदार में आई और जुलाई 2014 में मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साबिक वजीर आज़म पाकिस्तान ने इस प्रोजेक्ट का बाज़ाब्ता तौर पर ऐलान कर दिया। तब से ही ये मंसूबा अपनी इफादियत के साथ शुरू हुआ और जो इसकी इफादियत है यानी जो 40 बसें अब पहुंची हैं, कहा जाता है कि इनकी रफ्तार 25 किलोमीटर फी घंटे के एतबार से होगी और एक घंटे में तकरीबन 29,400 मुसाफिरों की गुंजाइश के साथ ये अपने ऑपरेशंस को परफॉर्म करेंगी। इसमें ऑरेंज लाइन से ग्रीन लाइन को कनेक्ट किया जाएगा और बोर्ड ऑफिस नाज़िमाबाद कराची से ग्रीन लाइन अपने ऑपरेशंस मुकम्मल करके पैसेंजर्स को उनकी मंजिल मकसूद तक पहुंचाएगी और मास ट्रांजिट मंसूबे के इस बीआरटी यानी बस रैपिड ट्रांसपोर्ट के इस मंसूबे में ये ऑरेंज लाइन से कनेक्ट कर देगी। याद रहे कि इस मंसूबे में रेड लाइन, येलो लाइन, ब्लू लाइन, ऑरेंज लाइन भी शामिल हैं, यानी तमाम तर लाइंस मिलके इस पूरे एक जाल को, इस पूरे एक ट्रांसपोर्ट, इस पूरे एक वेज को क्रिएट करेंगी जो कराची में सर्कुलर रेलवे मंसूबे के तहत चलेगा। कराची सर्कुलर रेलवे मंसूबा जो कि साबिक सदर जनरल परवेज मुशर्रफ के दौर से शुरू होना था, लेकिन इस सर्कुलर मंसूबे में हमेशा ही ताखीर देखने में आई। इस मंसूबे के तहत दो बड़े अहम पहलू हैं इसके, एमआरटी और बीआरटी। इसमें 2 एमआरटी यानी मास रैपिड ट्रांजिट शामिल हैं और 6 बीआरटी यानी 6 बस रैपिड ट्रांजिट शामिल हैं, जिसमें से एक ग्रीन लाइन बस और उसकी 40 बसें गुज़िश्ता रोज कराची पोर्ट पर पहुंच चुकी हैं। सवाल ये पैदा होता है कि 5.5 साल की इस ताखीर से पहुंचने वाली इस 40 बसों के बाद और मजीद जो 40 बसें आएंगी तो ग्रीन लाइन बस प्रोजेक्ट की ये 80 बसें किस हद तक लोगों को फैसिलिटेट करेंगी। गुज़िश्ता रोज असद उमर ने कहा कि 2 माह के अंदर ये ग्रीन लाइन बस प्रोजेक्ट ना सिर्फ इनिशिएट हो जाएगा बल्कि ऑपरेशन फेज में दिखाई देगा। मजीद उनका क्या कहना था आपको सुनवाते हैं। इस ग्रीन लाइन के आगाज़ में अब यहाँ पे पहुँचने के बाद अब ये बसें, इसके ऊपर जो सॉफ्टवेयर सिस्टम है वो लोड होगा। कंट्रोल सिस्टम जो है वो पहले कंट्रोल रूम जो है वो तैयार कर लिया गया है, ट्रैक तैयार है, स्टेशंस तैयार हैं, सॉफ्टवेयर लोड होगा, उसके बाद ड्राइवर्स की ट्रेनिंग होगी, फिर टेस्ट रन्स होंगे और इंशाअल्लाह ताला तकरीबन 2 माह के अरसे के अंदर कमर्शियल ऑपरेशन स्टार्ट हो जाएगा और कराची का ये पहला जदीद ट्रांसपोर्ट का मंसूबा काम करना शुरू कर देगा। और उम्मीद है एक बहुत बड़ी तादाद के अंदर कराची के शहरी जो हैं वो इस जदीद ट्रांसपोर्ट के निज़ाम से फ़ायदा उठाएंगे।
اسد عمر نے کراچی سرکولر ریلوے کا بھی ذکر کیا اور بتایا کہ 5 بڑے منصوبے ٹرانسپورٹ کے اسی سرکولر ریلوے کے تحت عملی جامہ ہم پہنا رہے ہیں تاکہ لوگوں کو ٹرانسپورٹ کے مسائل سے جان ان کی ہم چھڑوا سکیں. کراچی والوں کا انہوں نے شکریہ بھی ادا کیا کہ کراچی کے لوگوں نے 2018 کے انتخابات میں جہاں 21 میں سے 19 نشستیں وفاق کی پاکستان تحریک انصاف کو دلوائی تھی، آج یہ اس کا ثمر ہے کہ کراچی سرکولر ریلوے کے تحت گرین لائن بسیں کراچی والوں کو مل رہی ہیں. مزید کیا کہنا تھا سنتے ہیں. ہمارا جو دوسرا اس سے بھی زیادہ بڑا ٹرانسپورٹ کا منصوبہ کراچی کے لیے KCR کراچی سرکولر ریلوے، ایک جدید ریل کا نظام، پیسنجر ٹریفک کا نظام کراچی کے لیے، اس کی منظوری بھی دے دی جائے گی. گورنر سے عمران اسماعیل بھی اس موقع پر موجود تھے اور انہوں نے بتایا کہ 40 بسیں آ چکی ہیں اور ماہ اکتوبر یعنی نیکسٹ منتھ مزید 40 بسیں چائنا سے آ جائیں گی تاکہ گرین لائن بس پروجیکٹ مکمل ہو اور پھر دیگر لائنز بھی اس میں کنیکٹ ہوں گی اور کراچی میں یہ BRT کا سب سے امپورٹنٹ فیز کمپلیٹ ہوگا اور پاکستان میں سب سے زیادہ ریونیو کمانے والا شہر کراچی ایک مرتبہ پھر کراچی سرکولر ریلوے کے تحت اس منصوبے سے فیضیاب ہو جائے گا اور لوگوں کو فیسیلیٹیٹ کرے گا. جو صوبہ سندھ کا پہلا ماس ٹرانزٹ سسٹم وفاقی حکومت کی 100% فنڈنگ سے بن گیا ہے اور اللہ کا شکر ہے آج وہ بسیں بھی 40 ہمارے درمیان پہنچ گئی ہیں اور جو بقایا 40 ہیں وہ شپ ہو گئی ہیں چائنا سے، تو انشاءاللہ وہ بھی جلد ہمارے تک پہنچ جائیں گی. لیکن اگلی شپمنٹ کے آنے کا انتظار کیے بغیر، جیسے اسد نے بتایا، ہم ابھی اس کا ایک ڈرائی رن کریں گے اور اس کا ITS سسٹم کو انٹیگریٹ کریں گے اس کے ساتھ، اور فوراً ہی وزیر اعظم عمران خان سے ہم درخواست کریں گے کہ وہ کراچی آ کر اس عظیم الشان منصوبے کا افتتاح کریں، جس کے لیے کراچی کی عوام مدتوں سے صرف وعدے سن رہی ہے. ہم صرف یہ سنتے رہتے ہیں کہ 2000 بسیں آئیں گی، 250 بسیں آئیں گی، 25 بسیں آئیں گی. 13 سالوں میں ایک بس کراچی کے لیے نہیں آئی. آج یہ بسیں جو یہاں پہنچی ہیں یہ اپنے وعدے پہ عمل کرنے کا ثبوت ہیں. ان بسوں پہ انشاءاللہ جو ایئر کنڈیشنڈ بسیں ہیں جن کا انتہائی مناسب کرایہ جو آپ چنچی یا ایک عام بس کے اوپر دیتے ہیں اس کے برابر رکھا گیا ہے، ان بسوں میں آپ جب سفر کریں گے تو آپ کو ڈفرنس کا پتہ چلے گا کہ جو صرف دعوے اور وعدے کرتے ہیں اور جو کام کرتے ہیں ان دونوں کے درمیان کیا فرق ہوتا ہے. گورنر سنگھ نے کیا کہا یہ آپ نے جانا، لیکن بات یہاں پر یہ ہو رہی ہے کہ کراچی سرکولر ریلوے کے تحت BRT کا یہ منصوبہ اس وقت اس کے ٹریک کس صورتحال میں ہوں گے، کیونکہ 5.5 سال کے بعد کیا وہ ٹریکس جو پہلے سے بن چکے تھے اور پھر 3 سال پاکستان تحریک انصاف کی گورنمنٹ نے بھی گزار لیے، کیا وہ ٹریکس ابھی فعال کنڈیشن میں ہیں یا نہیں ہیں؟ یہ ایک بڑا اہم سوال ہے. ٹریک کی صورتحال اس وقت بتائی یہ جاتی ہے کہ کچھ جگہوں پہ شگاف پڑ چکے ہیں اور کراچی میں سال 2020 میں ہونے والی بارش کے باعث بھی اس پورے BRT منصوبے کو نقصان پہنچا، گرین لائن کو بھی اس میں نقصان پہنچا تھا. ابھی تک ٹکٹ گھر نہیں بنے ہیں. جن جگہوں سے لوگوں نے اس کے ٹکٹس وصول کرنے ہیں وہ جگہیں ابھی تک متعین ہونے کے باوجود فعال ہوتی بھی دکھائی نہیں دی. نہ وہاں پہ بارز لگی ہیں کہاں پر لوگ اپنی کیو لگائیں گے اور کس ڈیٹ سے ایکچولی آپریشنل ہوگا اس کا بھی اعلان نہیں ہوا. 27 ارب روپے کی لاگت سے شروع ہونے والے اس گرین لائن بس پروجیکٹ کے بعد لوگ جہاں فیسیلیٹیٹ ہوں گے، وہیں اس گرین لائن کی بسوں میں کہا جاتا ہے کہ 40 لوگوں کی سواریوں کی گنجائش موجود ہے، یعنی 40 سیٹس موجود ہیں. USB پورٹس دی گئی ہیں تاکہ لوگ اپنے فون کو بھی چارج کر سکیں. وائی فائی کا بھی اس میں کہا گیا ہے کہ سسٹم موجود ہے. جبکہ ٹکٹ کے حوالے سے بھی فیصلہ نہیں ہوا. امکانات ہیں کہ 40 روپے فی پیسنجر اس میں ٹکٹ ہو سکتا ہے یا پھر اسٹاپ وائز ٹکٹ رکھا جائے گا. اس بس میں AC موجود ہے، CCTV کیمرے لگے ہوئے ہیں، جبکہ ایمرجنسی ایگزٹ بھی موجود ہے اور بین الاقوامی معیار کے تمام تقاضے یہ بس پورا کرتی ہے. اسد عمر کے مطابق اس بس کے ڈرائیور، کنڈکٹر اور پورے سسٹم چلانے والوں کو پراپر ٹریننگ دی جائے گی. کیا ٹریننگ کا فیز اتنا مختصر ہوگا کہ یہ بسیں اگلے ماہ سے آپریشنل ہو سکیں؟ اور اسی حوالے سے اب لوگ پر امید ہیں کہ جہاں بسیں آ چکی ہیں وہیں اب اس کے آپریشن کو بلا کسی تاخیر شروع کیا جائے. مزید اسی پہ ہم گفتگو کریں گے. ہمارے ساتھ موجود ہیں تحریک انصاف کے سینٹ اسمبلی کے رکن جناب جمال صدیقی. بہت شکریہ جمال صدیقی صاحب ویری نیوزی کو ٹائم دینے کے لیے. کیا کہیں گے اس موقع پر؟ وہ کراچی جو پاکستان کا معاشی ہب ہے، یہ احساس وزیر اعظم کو ہوا کہ معاشی ہب کے باسیوں کو اس کے شائن شان سہولیات دینی چاہیے. آج میرے وزیر اعظم نے کراچی کے عوام کو جو تحفہ دیا ہے، یہ تحفے جاری رہیں گے. KCR کی شکل میں، K4 کی شکل میں اور دوسرے میگا پروجیکٹس ہیں کراچی کے عوام کے لیے، اس شکل میں جاری و ساری رہیں گے. بہت شکریہ جمال صدیق صاحب، ویری نیوزی کو آپ نے اپنا ٹائم دیا اور اپنے موقف سے آگاہ کیا. ہم بھی پر امید ہیں کہ کراچی والے
بہت جلد ٹرانسپورٹ کے مسئلے سے اپنی جان چھڑوا سکیں گے اور بی آر ٹی کا سب سے امپورٹنٹ یہ منصوبہ گرین لائن پروجیکٹ کے ذریعے فیسیلیٹیٹ ہو سکیں گے.